السلام علیکم، میرا نام ہنا مبشر ہے، میں ششم بی کی طالبہ ہوں۔ آج جو نظم میں نے سنانی ہے اس کا نام ایک نصیحت ہے۔ سچ ہے سب کچھ نہیں کہانی، دادا دادی نانا نانی، گھر میں ان کے دم سے اجالا، سب موتی یہ ان کی مالا، لیکن کتنی تنہا تنہا، کس نے سمجھا کس نے جانا، سب مصروف بڑے اور چھوٹے، ختم نہیں پر کام یہ ہوتے۔ اچھے بچوں غور کرو تو، بات سنو اور بات کو سمجھو، وقت نکالو روز ذرا سا، نانی نانا دادی دادا، ان سے کرو کچھ اپنی باتیں اور سنو کچھ ان کی باتیں، ان کی باتیں راہ دکھائیں گی، ان کی دعائیں بات بنائیں گی۔ شکریہ۔